हेलो एवरीवन एंड वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ़ यू। आई होप आप सारे ठीक होंगे। ये आज का लेक्चर इंतहाई अहम है उन तमाम स्टूडेंट्स के लिए जो अपनी इंग्लिश को बेहतर बनाना चाहते हैं या किसी भी ऐसे एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं जिसमें इंग्लिश आती है। तो कल जो है इतवार का दिन था, तो इसीलिए मैंने कोई भी वीडियो अपलोड नहीं की, क्योंकि इतवार के दिन मैं अपलोड नहीं करता वीडियोज़, कुछ अपने काम वगैरह होते हैं। तो ये आप लोग याद कर लें कि मंडे टू सैटरडे जो है वीडियोज़ अपलोड होंगे। तो आज का जो हमारा लेक्चर है उसकी हम वोकेबलरी के साथ स्टार्ट करते हैं। हमारे पास जो पहला वर्ड है वो है कैश स्ट्रैप्ड। कैश स्ट्रैप्ड एडजेक्टिव है पार्ट्स ऑफ स्पीच में। विदाउट इनफ मनी, जब आपके पास पैसे नहीं हो, यानी कंगला हो जाना, दिवालिया हो जाना, उसको कहते हैं कैश स्ट्रैप्ड। कैश स्ट्रैप्ड गवर्नमेंट्स और कैश स्ट्रैप्ड शॉपर्स, यानी ऐसे हुकूमतें जिनके पास पैसे नहीं है या ऐसे दुकानदार जिनके पास पैसे नहीं हैं। रिवोक, to officially cancel something so that it is no longer legal or acceptable, legally acceptable। आप किसी चीज़ को ऑफिशियली ख़त्म कर दें ताकि अभी मज़ीद उसकी कानूनी कोई हैसियत ना रहे, तो उसको कहते हैं रिवोक। बेसिकली जब कोई कानून पास होता है और फिर उस कानून को ख़त्म किया जाए तो उसके लिए ये वर्ड यूज़ होता है रिवोक। एक्शन की बात कर रहा है, इसीलिए पार्ट्स ऑफ स्पीच में एज अ वर्ब के तौर पे यूज़ हुआ है। Your license may be revoked at any time। आपका लाइसेंस किसी भी वक्त जो है वो ख़त्म हो सकता है, कैंसल हो सकता है, उसकी पावर जो है छीनी जा सकती है। सिनोनिम्स हैं एब्रोगेट, रिपील, रेसेंड, एब्जोर। एंटोनिम्स हैं रीस्टोर, गिव, मेंटेन, ग्रांट, ऑथोराइज एंड वैलिडेट। आगे बढ़ते हैं। तीसरा हमारे पास जो वर्ड है वो है रेबेट। रेबेट, एन अमाउंट ऑफ मनी दैट इज पेड बैक टू यू बिकॉज यू पेड टू मच। वो पैसे जो आपको वापस दिए गए, क्योंकि आपने जो है जितने पैसे देने थे उससे ज़्यादा दे दिए, इसीलिए जो बचे हुए पैसे हैं वो आपको वापस कर दिए गए, तो इसको कहते हैं रीबेट। शी इज़ क्लेमिंग 100% टैक्स रीबेट। वो ये दावा कर रही है कि उसको जो टैक्स है वो 100% वापस कर दिया जाए। सिनोनिम्स हैं रीमिशन, डिस्काउंट, अलाउंस, किकबैक, रिडक्शन और रीइंबर्समेंट। प्रेमिस्ड, बेस्ड ऑन अ पर्टिकुलर आइडिया और बिलीफ दैट इज ट्रू। कोई चीज़ किसी एक ख़ास आइडिया पे या किसी ख़ास अकीदे पे जो कि सच हो, उस पे उसकी बुनियाद हो, तो उसको कहते हैं प्रेमिस। ट्रेडिशनल इकोनॉमिक एनालिसिस इज प्रेमिस्ड ऑन द अजम्पशन दैट मोर इज़ बेटर। मोर इज़ बेटर ये एक अजम्पशन है कि भाई जितना ज़्यादा होगा उतना अच्छा है, ये एक अजम्पशन है। अब जो ट्रेडिशनल इकोनॉमिक एनालिसिस है वो इस अजम्पशन पे, इस आइडिया पे बेस्ड करता है, तो ये हम कहेंगे प्रेमिस्ड ऑन। थ्रेशहोल्ड, थ्रेशहोल्ड द लेवल एट विच समथिंग स्टार्ट्स और टू हैपन और हैव एन इफेक्ट। थ्रेशहोल्ड वो पॉइंट होता है जहाँ से कोई चीज़ स्टार्ट होती है या जहाँ से कोई चीज़ अमल में आना शुरू हो जाती है, तो हम उसको कहते हैं थ्रेशहोल्ड। वैसे थ्रेशहोल्ड जो है वो किनारे को भी कहते हैं, उसको भी कहते हैं अपना तहलीज को भी कहते हैं। माई अर्निंग्स आर जस्ट अबव द टैक्स थ्रेशहोल्ड। मेरी जो कमाई है वो टैक्स जो थ्रेशहोल्ड यानी टैक्स का लेवल है जहाँ से टैक्स शुरू होता है उससे ऊपर है, यानी वो टैक्स मुझ पे भी लागू होता है। सिनोनिम ब्रिंक, वर्ज, एज, बिगिनिंग, ऑनसेट, स्टार्ट एंड कमेंसमेंट। जबकि इसके एंटोनिम्स हैं एंड है भाई, ख़त्म हो गया, टर्मिनेशन हो गया है, कंक्लूजन पे पहुंच गया है, फिनिश हो गया है, डिस्ट्रक्शन उसकी हो गई है और डिसअपियरेंस हो गया, अब वो बिल्कुल गायब हो गया, वो नज़र भी नहीं आ रहा। ये पार्ट्स ऑफ स्पीच में एज अ नाउन के तौर पे यूज़ हो रहा है। एनोमली, अ थिंग और सिचुएशन दैट इज़ डिफरेंट फ्रॉम व्हाट इज़ नॉर्मल और एक्सपेक्टेड।
کوئی سچویشن یا کوئی ایسی چیز جو کہ نارمل اور ایکسپیکٹڈ ہو اس سے ہٹ کے ہو، یعنی جو نارمل اور ایکسپیکٹڈ روٹین ہوتی ہے اس سے ہٹ کے کوئی چیز ہوتی ہے تو ہم اس کو کہتے ہیں انوملی. دیز آر مینی انوملیز ان دا ٹیکس سسٹم. یہاں پر ٹیکس سسٹم میں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو کہ نارمل روٹین اور ایکسپیکٹڈ روٹین سے ہٹ کے ہیں. سینونم ہے irregularity, oddity, rarity, abnormality, deviation, aberration and eccentricity. جبکہ اس کے اینٹونمز ہے نارم ہے، رول ہے، کامن تھنگ ہے، عام بات ہے، یعنی یہ پریکٹس میں آنے والی بات ہے، ہٹ کے کوئی چیز نہیں ہے. ہمارے پاس آج کا لاسٹ ورڈ ہے وہ ہے ملک. ملک ایز اے ورب کے طور پہ یوز ہوا ہے ٹو obtain ایز مچ منی اور ایڈوانٹیج. آپ حاصل کریں پیسے اور ایڈوانٹیج، فائدہ، فار یور سیلف اپنے لیے، ایز یو کین جتنا آپ حاصل کر سکتے ہیں، فرام اے پرٹیکولر سچویشن ایک خاص صورتحال سے، اسپیشلی ان اے ڈس آنیسٹ وے. دیکھیے مثال کے طور پر اگر کہیں پہ سیلاب آتا ہے، اب سیلاب میں کیا ہوتا ہے، قیمتیں بڑھ جاتی ہیں. جن کے پاس جو سامان ہوتا ہے بجائے اس کے کہ وہ اس کو سستا بیچیں یا ایسا بیچیں کہ لوگوں کی حالت ٹھیک ہو، وہ اس کا کہتے ہیں اس سچویشن کو فائدہ اٹھاتے ہیں اس سچویشن کا، اور پھر اپنا سامان بہت مہنگا بیچتے. اس کو کہتے ہیں ملک. آئی نو شی ہیڈ اے ہارڈ ٹائم لیٹلی. مجھے پتا ہے کہ اس نے بڑا سخت وقت گزارا ہے. بٹ شی سرٹنلی، اچھا یہاں سے اس کو کاٹ دیتے ہیں، یہاں سے پڑھتے ہیں. I know she had a hard time lately. مجھے پتا ہے کہ اس نے بڑا وقت گزارا ہے مشکل. But she is certainly milking it for all its worth. لیکن وہ اس مشکل وقت سے اپنے لیے فائدہ اٹھا رہی تھی. Using it as an excuse to do things that people would normally object. تو اس نے اس مشکل وقت کا، مشکلات کا کیسے فائدہ اٹھایا کہ اس سچویشن میں اس نے وہ کام بھی کیے جس پر لوگ اعتراض کرتے تھے، لیکن اس نے حالات مشکل ایسے کر دیے تو لوگوں نے پھر اس جو آبجیکٹ کرنے والی چیزیں تھیں تو اس کو بھی اس نے الاؤ کر دیا. تو آج کی یہ تھی ہمارے ووکیبلری. ہمارے پاس جو ایڈیمز اور فریزل وربز ہیں، پہلا ہمارے پاس جو فریزل ورب ہے وہ ہے پٹ فارورڈ اور پٹ فورتھ سم تھنگ. اس کا مطلب ہے ٹو سجیسٹ این آئیڈیا فار کنسیڈریشن. کسی آئیڈیا کو آپ سجیسٹ کر رہے ہیں کہ اس کے بارے میں سوچا جائے. ہی پٹ فورتھ اے کلیئر لاجیکل آرگیومنٹ. اس نے ایک واضح اور لاجیکل آرگیومنٹ دے دیا کہ آپ اس کے بارے میں سوچیں. تو یہ تھے ہمارے پاس آج کے ایڈیمز اور فریزل وربز. اب ہم چلتے ہیں اپنے ایڈیٹوریل ریڈنگ کی طرف. آج ہمارا جو ایڈیٹوریل ہے وہ ہے ٹیکسنگ پینشنز. جو پینشنرز ہوتے ہیں، ریٹائرمنٹ جو ہو جاتے ہیں ملازمین، ان کے بعد اس کو پینشن ملتی ہے، تو اس پینشن پہ جو ہے ٹیکس لگایا گیا ہے. ٹیکس لگانے کے بارے میں سجیشنز دی گئی ہیں. تو آئیے دیکھتے ہیں کہ اس ایڈیٹوریل میں رائٹر کیا کہہ رہا ہے. تو ہمارے پاس وہی پیٹرن ہے کہ سب سے پہلے آپ اس کو ریڈ کریں گے اور اس کے بعد میں آپ لوگوں کو انڈرسٹینڈ کرواؤں گا. تو آپ لوگوں کے پاس 1 منٹ کا ٹائم ہے، آپ اس پیسج کو ریڈ کر لیں کائنڈلی. ڈسپائٹ دا اسٹیٹ آف دا اکانومی. معیشت کی حالت کے باوجود، یعنی وہ حالت ہمیں معلوم ہے کہ پاکستان کی جو اکانومی ہے اس کی کیا حالت ہے. کہہ رہے اس حالت کے باوجود
the IMF इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड डिमांड, उसने ये दावा किया है, डिमांड की है, द कैश स्ट्रैप्ड गवर्नमेंट शहबाज शरीफ एडमिनिस्ट्रेशन, शहबाज शरीफ साहब की जो हुकूमत है जिसके पास पैसे ही नहीं हैं, वो क्या करे, वो स्टार्ट टैक्सिंग सिविलियन एंड मिलिट्री पेंशंस, कि वो मिलिट्री और सिविलियन जो पेंशन्स ले रहे हैं उन पे टैक्स लगाना स्टार्ट करे, एक्सीडिंग 1.2 मिलियन आ ईयर, जिनके सालाना 12 लाख रुपए अगर किसी की पेंशन बनती है तो उन पे जो है वो टैक्स लगाना शुरू करें, एज वेल एज रिवोक इनकम टैक्स एग्जेम्पशंस, और ख़त्म करे वो मरात या वो रियायत इनकम टैक्स की जो दी गई थी वेरियस पेंशन स्कीम्स, बहुत सारी पेंशन स्कीम्स को, एंड फंड्स, और जो फंड्स नेक्स्ट बजट जो अभी आने वाला बजट होगा उसमें इन रियायतों को, इनकम टैक्स की जो रियायतें दी गई थी पेंशन स्कीम्स और फंड्स में, उनको ख़त्म करे। अब ये जो दोनों बातें हैं ये क्या हैं, अपीयर्स अनफेयर, ये ऐसा लग रहा है कि ये ठीक नहीं है। कौन सी दो बातें, IMF ने कहा कि भाई जो शहबाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट है वो टैक्स लगाए सिविलियन और मिलिट्री पेंशन्स पे अगर वो सालाना 12 लाख से ऊपर है तो, ठीक है, और अगर जो इनकम टैक्स एग्जम्पशंस दी गई हैं बहुत सारे पेंशन स्कीम्स के लिए और फंड्स के लिए, उन पे भी ये इनकम टैक्स एग्जम्पशंस हटा दी जाएं, ये दो काम करे। तो राइटर ये कह रहा है कि ये ऐसा लग रहा है कि ये ऐसा नहीं होना चाहिए, नहीं करना चाहिए। क्यों, अब आगे पढ़ते हैं। इट इज़ ट्रू दैट द पेंशन टैक्स and withdrawal of existing income tax exemptions for pension funds and schemes is projected to generate additional tax revenue in the range of Rs 22 billion to Rs 25 billion per annum। रेटर कह रहा है कि ये एक बात सच है कि पेंशन का जो टैक्स है अगर ये लगाया जाएगा और जो इनकम टैक्स की रियायतें दी गई हैं, छूट दी गई हैं पेंशन फंड्स पे और दूसरी स्कीमों पे, अगर उनको भी ख़त्म किया जाएगा तो वो क्या करेगा, जनरेट करेगा इजाफी पैसे जो कि 22 अरब रुपए से लेकर 25 अरब सालाना हो सकते हैं। लेकिन द मूव, ये जो एक्शन है, ये जो काम है, विल एड टू द फाइनेंशियल बर्डन्स ऑफ द क्लासेस ऑफ द सिटीजन विद फ्यू अदर सोर्सेज ऑफ इनकम। लेकिन ये जो एक्शन है ये बहुत ज़्यादा मसले पैदा करेगा, पैसों के मसले पैदा करेगा उन शहरियों के लिए जिनके पास सिवाय इनके और कोई ज़रिया ही नहीं है, यानी वो चल ही पेंशन पे रहे हैं और उनके पास दूसरे ज़राए नहीं हैं इनकम के। बिसाइड्स, इसके साथ साथ विदड्रॉइंग द टैक्स रिबेट incentives from pension funds will discourage people from saving for their retirement। इसके अलावा ये कह रहा है कि जो ये कहा गया है कि आप टैक्स रिबेट होता है कि आप पैसे वापस करते हैं, टैक्स जमा होने के बाद आप वो पैसे वापस करते हैं, ये इंसेंटिव्स दिया जाता है पेंशन फंड्स को। तो कह रहा है ये भी अगर ख़त्म करेंगे तो इससे क्या होगा, लोग जो हैं वो डिस्करेज हो जाएंगे अपनी रिटायरमेंट की सेविंग्स के लिए, यानी उनके पास वो इसीलिए ही पैसे जमा करते हैं या रिटायरमेंट के लिए सेविंग्स करें, लेकिन अगर उनसे ये टैक्स के पैसे भी ले लिए जाएंगे जो उनको वापस किए जाते थे तो लोग जो है फिर कहाँ से पैसे अपने लिए सेव करेंगे। आगे चलते हैं। कह रहा है ये जो प्रपोजल है ये पार्ट था उस रिकमेंडेशन का जो कि फंड यानी कि IMF ने, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने, जो कि पहले ही गवर्नमेंट के सामने ये सजेशन के लिए रख दिया था कि वो रिकवर करे एडिशनल टैक्स रेवेन्यू ऑफ 600 बिलियन, 600 अरब रुपए जो है वो टैक्स जो है एडिशनल कलेक्ट करे ताकि उसके मसले हल हो सकें। इट इज़ प्रेमिस्ड ऑन, ये इस बात पे है, ये इस बात पे रिलाई करता है, ये आइडिया इस बात पे आइडिया है, द प्रिंसिपल ऑफ अ फेयर टैक्स पॉलिसी, एक प्रिंसिपल है, फेयर टैक्स पॉलिसी का प्रिंसिपल है कि ऑल इनकम्स मस्ट बी टैक्स्ड रिगार्डलेस ऑफ सोर्सेज, कि जितनी भी इनकम हैं वो उन पे टैक्स होगा चाहे उसका सोर्स कोई भी हो। ये एक पॉलिसी है, प्रिंसिपल है, तो इस बेस पे जो है ये सब पे चाहे वो पेंशन के पैसे हैं या किसी भी पैसे हैं उस पे जो है टैक्स लगाया जा रहा है।
تو اگلا پیراگراف پڑھتے ہیں، آپ اس کو ریڈ آؤٹ کر لیں، آپ کے پاس 1 منٹ کا ٹائم ہے۔ انفارچونیٹلی، بدقسمتی سے، پاکستان's ٹیکسیشن اسٹرکچر از انیکویٹیبل اینڈ انفیئر۔ پاکستان کا جو یہ ٹیکس کا جو اسٹرکچر ہے وہ انیکویٹیبل، یعنی اس میں برابر ٹیکس نہیں لگایا جاتا، اور یہ انفیئر یعنی اس میں جسٹس نہیں ہے، کسی پہ زیادہ لگتا ہے کسی پہ کم لگتا ہے۔ اف دا گورنمنٹ ہیز نو آپشن، اگر گورنمنٹ کے پاس کوئی دوسرا آپشن نہیں ہے سوائے اس کے کہ وہ پینشنز کو ٹیکس کرے، دین اٹ ہیز ٹو انشور، لیکن پھر حکومت کیا کرے، یہ اس بات کو یقینی بنائے دیٹ دا فیئر ٹیکس پرنسپل، کہ ٹیکس کا جو اصول ہے کہ سب پہ لگے گا وہ امپلیمنٹ کیا جائے اکراس دا بورڈ، اور اسپیشل ایگزمپشنز اور وہ جو اسپیشل رعایتیں ہیں جو انجوائے ہو رہی ہیں ججز کے، یعنی جو ججز انجوائے کر رہے ہیں، ملٹری پرسنل انجوائے کر رہے ہیں، اور جو دوسرے انجوائے کر رہے ہیں، اس اسپیشل مراحتوں کو بھی ختم کیا جائے اگر ایسے ہی کرنا ہے تو۔ مزید یہ کہ ٹیکس مسٹ بی اپلائیڈ پروگریسولی، ٹیکس کو جو ہے پروگریسولی اپلائی کیا جائے، یعنی اس کا کچھ مقصد ہونا چاہیے۔ The suggested threshold of 1.2 million for taxable pensions incomes، کہہ رہا ہے کہ یہ جو سجیشن تھریش ہولڈ جو لائن بتائی گئی ہے، کٹنگ جو لائن بتائی گئی کہ بھائی 12 لاکھ روپے اگر سالانہ ہوں گے پینشن کے تو اس پہ ٹیکس ہے، would create a distortion، وہ ایک ڈسٹورشن کریٹ کرے گا۔ ڈسٹورشن کیسے کہ ان دا ایگزسٹنگ انکم ٹیکس اسکیم، جو پہلے ہی انکم ٹیکس اسکیم ہے اس میں ڈسٹورشن خرابی پیدا کرے گا، ویئر آل پرسنل انکم ابو 600,000 پر اینم آر لائبل ٹو پے انکم ٹیکس۔ اچھا، یہاں پہ تھوڑا سا ٹیکنیکل پوائنٹ سمجھیں۔ دیکھیں پاکستان میں یہ پوائنٹ ہے کہ اگر کسی کی سالانہ انکم 6 لاکھ روپے ہیں تو اس پہ انکم ٹیکس لاگو ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ کہہ رہا ہے کہ آلریڈی ایک طبقہ جو ہے 6 پہ آپ اس سے لے رہے ہیں تنخواہ دار طبقے سے انکم ٹیکس، کہہ رہے جو پینشنرز ہیں ان کو آپ نے جو ہے اس کا تھریشولڈ 12 رکھ دیا ہے۔ اب یہ جو ہے کیا ہوگا، اس سے جو ہے ڈسٹورشن پیدا ہوگی، اس سے جو ہے لوگوں کے اندر جو ہے نفرت پیدا ہوگی۔ دس انوملی، یہ جو سچویشن ہے، کین بی ریمووڈ بائی ڈبلنگ دا تھریشولڈ آف ٹیکسیبل انکم فار آل انڈیویجولز ٹو برنگ اٹ ایٹ پار ود دا ون پروپوزڈ فار پینشنرز۔ تو رائٹر یہ کہہ رہا ہے کہ اگر آپ نے ٹیکس لگانا ہے تو آپ ٹیکس کا جو ہے دائرہ کار ہی 12 لاکھ روپے سال کا کر دیں، تاکہ پینشنرز اور جو جن کی انکم ہے آ رہی ہے وہ برابر جو ہے ٹیکس دیں، اس سے کسی پہ برڈن بھی نہیں آئے گا۔ دیٹ وڈ میڈیکیٹ دا برڈن آن انفلیشن اسٹرکن کلاس، اس سے جو ہے برڈن بھی کم ہو جائے گا اس کلاس سے جو کہ آلریڈی جو ہے مہنگائی کی ماری ہوئی ہے۔ اور اس کے بعد کہہ رہا ہے کہ دا ٹیکس ریفارمز گو بیونڈ ملکنگ دا سیلریزڈ کلاسز اینڈ پینشنرز، یہ ٹیکس جو ہے یہ سوائے پیسے بنانے سے یا فائدہ اٹھانا سیلریز کلاس اور پینشنر سے فائدہ اٹھانے سے اوپر کی طرف بھی جانا چاہیے۔ ہو آر ایزی ایف بی آر ٹارگیٹس، جو کہ ایف بی آر کے بہت آسان ٹارگیٹس ہیں، یعنی جب بھی ایف بی آر کو موقع ملتا ہے وہ سیلری کلاس اور پینشنرز پہ ٹیکس لگا دیتی تھے۔ In spite of multiple tax reforms program implemented over the last 3 decades، کہہ رہے اس بجائے اس کے کہ ملٹیپل ٹیکس ریفارم پروگرام
جو کہ امپلیمنٹ ہوا ہے پچھلے 30 سالوں سے ود فائنینشیل اسسٹنس فرام ملٹی لیٹرل لینڈرز، اور جس سے پیسے بھی آ رہے ہیں جو دوسرے باہر سے قرضے دے رہے ہیں. the authorities have failed to achieve their objectives. تو اتھارٹیز جو ہیں وہ اپنے مقاصد حاصل کرنے میں ناکام ہوئی ہیں، انکلوڈنگ ریزنگ دا ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو. ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو بڑھانے کا جو ٹارگیٹ ہے اس میں ناکام ہوئی ہے. اینڈ برنگنگ اٹ کلوزر ٹو دا لیول آف لوور مڈل انکم کنٹریز ایٹ 15% ٹو 20%. اور لوور مڈل انکم کنٹریز جو ہیں اس کے قریب بھی پاکستان جو نہیں آیا ہے، جو کہ ان کا ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو 15 سے 20% ہوتا ہے. دا پریویس 39th منتھ آئی ایم ایف پروگرام، یہ جو پچھلا 29 ماہ کا جو پروگرام تھا آئی ایم ایف کا، اس نے انویزج کیا بوسٹنگ ٹیکس ریونیو بائی 4 to 5% آف جی ڈی پی. اس نے یہ کہا کہ ٹیکس بڑھے گا، جی ڈی پی ریشو، ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو 4 to 5% بڑھے گا بائی ریفارمنگ پرسنل اینڈ کارپوریٹ انکم ٹیکس. پرسنل اور کارپوریٹ انکم ٹیکس اگر آپ ریفارم کریں گے تو کہہ رہا ہے کہ وہ بھی وہ پروگرام ختم بھی ہو گیا، پورا بھی ہو گیا، لیکن پھر بھی جو ہے کوئی ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو میں فرق اتنا نہیں پڑا ہے. لاسٹ پیراگراف ہے، 30 سیکنڈز ہیں آپ کے پاس، اس کو پڑھ لیں آپ کائنڈلی. یٹ لیکن ابھی تک پاکستان ٹیکس کلیکشن ایز اے ریشو آف جی ڈی پی ریمین بلو 10%. کہہ رہے ہیں ان سب کے باوجود پاکستان کا جو ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو ہے وہ ابھی تک 10% سے کم ہے. ٹیکس ریفارمز ہیو فیلڈ ٹو ڈیلیور. ٹیکس کے جو ریفارمز ہیں وہ ناکام ہو گئے کہ وہ ڈیلیور کریں بیکاز آف ڈسٹورشنز کریٹڈ بائی دا ایف بی آرز بیوروکریسی، کیونکہ ایف بی آر میں جو بیوروکریسی ہے وہ مسئلے پیدا کرتی ہے تھرو ایس آر اوز، اسٹیچوری ریگولیٹری آرڈرز کے ذریعے، اپارنٹلی فار پرسنل گینز، کیوں؟ اپنے ذاتی مفادات کے لیے. ود دا سائز آف ٹیکس ایکسپینڈیچر ایٹ 2.5 ٹریلین ایٹ دی اینڈ آف فسکل ایئر 23. کہہ رہے ٹیکس جو ایکسپینڈیچر تھا، ہمارا جو ٹیکس کا خرچہ تھا وہ 2.5 ٹریلین تھا 2023 کے آخر میں. It is clear that some people are being forced to pay more taxes than they should be in an equitable tax system. اس سے یہ ظاہر ہو رہا ہے کہ بہت سارے لوگوں کو فورس کیا گیا ہے وہ کہ بہت زیادہ ٹیکس دیں. اس جو ایکویٹیبل ٹیکس سسٹم ہے، یعنی یہ جو جس میں برابری کا ٹیکس ہوتا ہے، اس سے زیادہ ٹیکس دے رہے ہیں. while favored circles enjoyed exemptions. جبکہ وہ حلقے جو کہ طاقتور ہیں، جو کہ خاص ہیں، وہ کیا کر رہے ہیں؟ وہ exemptions، ٹیکس exemptions enjoy کر رہے ہیں. unless these distortions are removed. جب تک اس طرح کے جو چیزیں ہیں وہ ہٹائی نہیں جائیں گی by implementing fair taxation measures، اور جو ایک انصاف پر مبنی ٹیکس میئرز لاگو نہیں کیے جائیں گے، it will be difficult to increase the tax to GDP ratio. تو ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو کو بڑھانا مشکل نظر آ رہا ہے. بٹ لاسٹ ناٹ دا لیسٹ، دا پاور ٹو لیوی a tax or allow exemptions should be restored to parliament. کہہ رہے ہیں کہ جو اختیارات ہیں کہ آپ کسی پہ ٹیکس لگائیں اور کسی کو چھوٹ دیں، یہ اختیارات جو ہے پارلیمنٹ کے پاس ہونے چاہیے. by eliminating ایس آر او کلچر ان ایف بی آر او. یہ جو ایف بی آر میں ایس آر او کلچر ہے اس کو جو ہے ختم کیا جانا چاہیے تاکہ ملک جو ہے فلرش کرے اور آگے جائے. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیں. اللہ حافظ.